अस्सलाम वालेकुम जी। अब तक की अहम खबर, क्या इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब के फ़ौजी के ख़िलाफ़ फ़ौजी अदालतों के अंदर, अस्करी अदालतों के अंदर मुकदमा चलाने की राह हमवार हो गई है। इसकी तफसीलात हम आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इस वक्त इमरान अहमद खान नियाज़ी जो हैं वो जेल में किस हालत में हैं और बुशरा बीबी के साथ जो उनकी मुलाकात है, उस मुलाकात की जो विस्परिंग है वो कुछ लोगों ने सुनी और उन लोगों से हमने सुनी है। मुबैना तौर पे आपकी खिदमत में बताएंगे, बड़ी चटखारेदार बातें हैं। लेकिन फ़िलहाल हम आपको ये बता दें कि इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब के ख़िलाफ़ 7 मुख्तलिफ़ मुकदमात दर्ज हुए थे और वो मुकदमात जो थे वो पंजाब पुलिस ने मुख्तलिफ़ दफ़ात के तहत दर्ज किए थे, ये कह के कि जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब ने जो था वो उन लोगों को उभारा, वो उनकी तकारीर से, ऑडियो मैसेज से जो कि अदारे के पास मौजूद थे, मुतासर हुए और उसके नतीजे के अंदर उन्होंने मुकामी फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमला किया, जिसके अंदर कोर कमांडर हाउस जो कि जिना हाउस है वो भी शामिल था और उसको आग लगाई और आग लगा के उन्होंने सब कुछ साड़ के स्वाह कर दिया। ये इल्ज़ाम था उनके ऊपर। तो 7 मुख्तलिफ मुकदमात थे। चूँकि इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को थोक के हिसाब से ज़मानतें मिला करती हैं, जब वो अदालत में जाते हैं तो उन्हें गुड टू सी यू कहा जाता है, वेलकम कहा जाता है, ये कहा जाता है कि हम रात के 11 बजे तक भी दुकान खोल के बैठे हुए हैं, जब आपका दिल करे आ जाइएगा। अभी नहीं आए फिर जज एडजर्नमेंट कर देते हैं। हमारी जज सुबह 8 बजे से 2 मिनट लेट हो जाए तो जज साहब हमारी जो बेल बॉन्ड होती है वो कहते दोबारा जमा कराओ। ठीक है, अवाम को इंसाफ मिल रहा है। खाकसार भी अवाम में शामिल है ना, कोई मेरा मतलब है ख्वास में तो नहीं है। अवाम जे इंसाफ दा हाल जे। और दूसरी तरफ ये है कि इमरान अहमद खान नियाज़ी को हाई कोर्ट के आला तरीन आइनी दमागात ये कहते हुए पाए जाते हैं कि जनाब आप ठीक है, अब 2 घंटे बाद तो पहुंच जाएंगे। वकील को कहता होगा जी मैं गारंटी नहीं दे सकता, चल तेरी औकात की, मैं कोई गारंटी नहीं दे सकता। वो आगे से वकील इस तरह कहते हैं। जज साहब फिर 2 घंटे के लिए एडजर्नमेंट कर देते हैं, फिर 2 घंटे बाद वकील को तलब करते हैं। वकील भी को आधा पौना घंटा ला के पहुँचता है। हाँ जी वो आपके क्लाइंट नहीं आए, तो उन्होंने कहा जी बस वो आ रहे हैं रास्ते में, कितने बजे आ जाएंगे? मैं कैसे बता सकता हूँ आपको कितने बजे आ जाएंगे? ये आगे से वकील का जवाब होता है, यार आप अंदाज़ा फरमाएं। और वो जज साहब फिर भी रात को 8 बजे तक दुकान खोल के बैठे रहते हैं और इमरान खान साहब आते हैं और जल्दी जल्दी उनको बेलें देते हैं और एक एक गो के अंदर 8-8, 10-10, 12-12 बेलें दे देते हैं बग़ैर पढ़े दरख्वास्त। बल्कि कई दरख्वास्तें तो ऐसी भी पकड़ी गई जिनके वकालतनामों पर इमरान अहमद खान नियाज़ी के दस्तखत भी नहीं थे और उसने अदालत में तस्लीम कर लिया कि मेरे दस्तखत नहीं है। अदालत ने फिर जमानत तो न दी अदालत ने फिर जमानत तो न देती। यार आप अंदाजा करें, जब आप घर में काम करने वाले घरेलू मुलाजमीन जिनका बाप भी मुलाजम रहा हो उसको हाई कोर्ट का जज मुकर्रर कर देंगे, ठीक है, तो फिर मेरा मतलब है कि परवेज़ इलाही साहब को वो फिर मुलाजम जो होगा वो इतना तो ध्यान रखेगा ना, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब के बुजुर्ग जो हैं उसके प्यो बाप दादा परदादा का ध्यान रखते हुए आए हैं ना, तो फिर उसने भी तो ध्यान रखना है ना जवाबी तौर पे कि पुलिस जाए जो एप्लीकेशन लेके कि जी रिमांड दे दे मुल्ज़म का और वकील FIR ही उड़ा दे। यार वो कहेंगे FIR ही इलीगल है। तो 7 मुकदमात के अंदर उनकी ज़मानतें, वो मुकदमात जो कि हमलावर होने के बायस उनके ख़िलाफ़ दर्ज थे आर्मी तनसीबात के ऊपर कि उन्होंने उभारा या इस बात का हुक्म दिया या अपने लोगों को इस बात की तरबियत दी कि आपने जाके हमला कैसे करना है, उसके बायस दर्ज थे, जिसमें उनको ज़मानत दी गई हुई थी। वो ज़मानतें आज कैंसिल कर दी गई। अब ज़मानत का एक बुनियादी होता है कि जब तक मुल्ज़म जिसने ज़मानत ली हुई है वो ज़ाती तौर पे पेश ना हो, उसकी ज़मानत में तौसी नहीं हो सकती। यही इस मुकदमे के अंदर हुआ
اور اب ذاتی طور پہ پیش ہونا ٹیکنیکلی ناممکن ہے، کیونکہ وہ عدالت کے اندر، وہ تو جیل کے اندر ہیں کسی اور جرم کے اندر۔ اسی لیے جناب برادر عزیز، بلکہ سینئر برادر عزیز سعید چودھری صاحب فرماتے ہیں کہ قانون کی ایک دو شقیں وہ نکال کے دکھاتے ہیں کہ جب کسی ملزم کو کسی ایک جرم کے اندر سزا ہو جائے اور وہ جیل چلا جائے تو پھر باقی جتنے بھی 200-250-300 مقدمات میں اس کو تھوک کے حساب سے ٹرکوں کی وجہ سے یا ساز کے کرش کی وجہ سے جو ضمانتیں دی ہوں گی وہ آٹومیٹیکلی ہی کینسل تصور ہوں گی۔ تو وہ ان قانون کی دو شکات کے بعد عمران خان صاحب کی جتنی بھی ضمانتیں مختلف مقدمات میں ہیں وہ آٹومیٹیکلی ہی کینسل ہو جانی چاہیے تھیں، لیکن جب ان مقدمات کی باری آ رہی ہے سماعت کی تب وہ کینسل ہوتی جا رہی ہیں۔ اب ایک آئیڈیل سین یہ بنتا ہے کہ گڈ ٹو سی یو کہنے والی عدالتیں انہیں کہیں کہ ویلکم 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 ڈڈم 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 ویلکم ڈڈم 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 ویلکم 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 کریں نا ان کو، اور انہیں کہیں کہ جناب آپ کو ابھی سنا ایک درخواست بھی آ گئی ہے کہ عمران احمد خان نیازی کو اٹک جیل سے منتقل کیا جائے، وہ اڈیالہ جیل منتقل کرنے کی بجائے ان کو پولیس لائن والے گیسٹ ہاؤس میں، جہاں پہ پہلے بھی وہ مہمان رہ چکے ہوئے ہیں اپنے سسرال کے، میرا مطلب ہے پولیس کے، تو ان کو وہاں پہ اسپیشل جیل قرار دے کہ میرا خیال ہے اتنے تکلف کی کیا ضرورت ہے عمرانڈو وکلا کو اپیل کرنے کی، اسے کہیں کہ اس کے گھر بھیج دیں، گھر کو سب جیل قرار دے دیں۔ ماضی میں یہ ہو چکا ہے نا، NICL کے کھربوں روپے کے سکینڈل میں مونس لائی جب پکڑا گیا تھا تو اس وقت اس کو اندر ٹکنے کے لیے ان کے چودھری ظہور اللہ روڈ پہ واقع گھر کو سب جیل قرار دے دیا گیا تھا، اور پھر اس کے والد گرامی نے ججوں کے ساتھ جو ان کے گھر میں کام کرنے والے نوکروں کو انہوں نے جج لگوایا ہوا ہے ان کے ذریعے ساز باز کر کے تو مونس اللہ کو بری کروا لیا تھا اس کھربوں روپے کے مقدمے میں سے۔ ٹھیک ہے، تو اسی طرح کا کوئی ڈرامہ کریں سر، عمران خان صاحب کے بنی گالا کو یا زمان پارک کو سب جیل قرار دے کے وہاں پہ 4 پولیس والے بٹھا دیں اور اندر عمران خان صاحب اپنی ٹریڈ مل کے اوپر ایکسرسائز کریں اور اپنے سارے کام کرتے ہوئے معمول کے ساتھ روٹین کے ساتھ پائے جائیں، یوتھیوں کو درشن دیں، ان کو چارج کریں اور ان کو لوگوں کے اوپر حملہ آور ہونے کا جو ہے وہ ٹریننگ دیں۔ ویسے میں سوچ رہا تھا کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو اہل اٹک کے اوپر جو پچھلے 4 یا 5 دنوں میں جو برکتیں نازل ہوئی ہیں آسمان سے، وہاں پہ نجم ولی خان کے بقول جو ہے وہ عمران خان صاحب نے ایک چھوٹا دودھ کا گلاس جو تھا وہ چکھا اور اس کے بعد وہ جناب انہوں نے کہا پورے جیل کے قیدیوں کو پلایا جائے، تو تمام جیل کے قیدیوں نے پیٹ بھر کے وہ دودھ پیا۔ اس کے باوجود بھی وہ جو دودھ کا گلاس تھا اس کی سطح کے اندر کمی واقع نہیں ہوئی۔ جس طرح کی برکات نازل ہوئی ہیں کہ عمران احمد خان نیازی صاحب نے اپنے لیے جو سالن پکوایا تھا اس سالن کے اندر انہوں نے انگلی ڈبو دی اور اس کے بعد وہ سالن انہوں نے دوسری بیرک کے قیدیوں کو بھیجا، تو وہ بیرک کے قیدیوں نے سیر ہو کے کھایا اور پھر پوری تمام بیرکوں کے اندر جو وہاں پہ قیدی قید ہیں ان تک بھجوایا۔ تقریباً 700 750 کی کیپیسٹی ہے اور 500 اس میں قیدی ہیں، تو 500 کے 500 لوگوں نے رج کے وہ سالن کھایا، لیکن جیسے ہی وہ ایک بوٹی کھاتے تھے اس بوٹی جب نیچے دیکھتے تھے تو اس بوٹی کی جگہ پہ 10 بوٹیاں اور پڑی ہوتی تھی اس برتن کے اندر جس میں عمران خان صاحب نے انگلی ڈالی تھی۔ پھر جناب ان کی اٹک پہنچنے سے اتنی رحمتیں نازل ہوئی ہیں کہ اٹک کے علاقے میں کم از کم 1500 خواتین کے رنگ گورے ہو گئے ہیں۔ یہ سارا کچھ تحریریں جو ہیں وہ لکھی ہیں۔ تو یہ جو اتنی برکتیں نازل ہو رہی ہیں اہل اٹک کے اوپر، اگر ان کو منتقل کر دیا جاتا ہے زمان پارک یا پولیس کے گیسٹ ہاؤس میں یا بنی گالا میں، ہائے، تو اہل اٹک تو ان برکتوں سے محروم ہو جائیں گے۔ یہ سازش تیار کی ہے عمران خان صاحب کے عاشقین عمرانڈو وکلا نے اہل اٹک کے خلاف، اور اہل اٹک کو باہر نکل آنا چاہیے
اور اسی طرح کے نعرے بلند کرنے چاہیے جس طرح کے جیل پہنچنے پر عمران احمد خان نیازی کی حمایت کے اندر وہاں کے قیدیوں نے یک زبان ہو کے نعرے لگائے تھے، آئے گا بھی آئے گا عمران خان آئے گا، بلکہ کچھ نے تو یہ بھی کہا آ گیا بھی آ گیا عمران خان آ گیا۔ ٹھیک ہے، بہرحال جی دونوں طرف کے جو لوگ ہیں وہ انفارمیشن دینے میں جاری ہیں۔ وہ قصہ رہ ہی گیا کہ ان کی جو خاتون ہیں صاحب، مطلب کہ خاتون خانہ ہیں آج کل، بشرا بیگم صاحبہ، وہ ملنے گئیں، اگرچہ یہ ملنے کا دن نہیں تھا لیکن چونکہ اوپر سے احکامات ہیں کہ ملاقات کا دن نہ بھی ہو تو ملاقات کروا دی جائے۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کے کمرے کے اندر یہ ملاقات کروائی گئی۔ قیدیوں کی مخصوص کمرہ جہاں پہ ملاقات کروائی جاتی ہے، ڈیوڑی کہا جاتا ہے جس کو، وہاں پہ نہیں کروائی گئی، ان کو باقاعدہ کرسی دی گئی۔ انہوں نے کچھ چیزیں اور یا کوئی تعویذ دیا یہاں پہ باندھنے کے لیے عمران احمد خان نیازی کو، جو انہوں نے فوری طور پہ باندھا، بلکہ وصول کیا۔ باندھا تو انہوں نے اپنی بیرک کے اندر جا کے ہوگا لیکن وہ وصول کیا۔ اس کے علاوہ کچھ وظائف بتائے ہیں انہوں نے، اور عمران خان صاحب نے جیل سے باہر نکلنے کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ عن قریب گھر ہوں گی۔ ابھی ان کی اعتماد کی کیا وجہ ہے؟ اس کے لیے آپ کو سپریم کورٹ کی حرکات و سکنات کے اوپر نظر رکھنی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔